وہ شادی پڑ گئے تو غلیمہ یہ سنا دیں گے انشاءاللہ. تو ماوا جی کی آپ نے بولا تفیقات میں اضافہ فرمائے. سارے حضرات سے گزارش ہے دونوں ہاتھ بلند کر کے مؤذن ولایت علی ہے, مجھے اپنے چار مصرے یاد آ گئے. خاروں میں ولایت کی گلی ڈھونڈ رہے ہو, جنت کی سقیفہ میں گلی ڈھونڈ رہے ہو, خاروں میں ولایت کی گلی ڈھونڈ رہے ہو, جنت کی سقیفہ میں گلی ڈھونڈ رہے ہو. ملنا ہے اگر اس سے تو معراج پہ جاؤ, تم لوگ کتابوں میں علی ڈھونڈ رہے ہو. حسنین بلوچ صاحب کے ذریعے انتظام ان شاء اللہ 28 فروری کو 131 مہینے زیادہ ہے علی پور کے قریب وہاں شرکت کریے گا. بابا جی کی آمد اپنی اپنی عبادت کے لیے تھک کے نہیں, خاندان اطہار پہ اتنی بلند آواز سے سلوات پڑھیں کہ آل محمد راضی ہو جائیں. سلوات عمود, تجھ پہ میرا سلام ہوئے عمودہ دے نتھامنو
ਜਵਾਨੀ ਘੜੀਏ ਦੀਨ اللہ دا حکم واجب ہوتا ہے کہ مستحب ہو
آؤ پتا کریے نعمت کا ہے. تقریر میں شارٹ کر لی میں نہ پھر بھی جلدی پیچھے باہر بھی آ گئے ہوں میں ڈگری تھی میں پڑھتا رہا مجبانی ہے. آئیے میں نتیجے گفتگو اللہ فرمایا اور میری نعمت کا بھائی علی اسلین فارغ ہوئے تو میں دسے رانا جی اور میری نعمت کا ذکر کر. اس آیت کو ایک مسلمان نے پڑھیا تو مسلمان اس آیت کو لے کے آیت کبرا کو لا دیا. مسلمان بھی عام نہیں منزل صحابیت تو ہمیں نہیں. حضرت جعفر ابن عبداللہ انصاری میرے پنجویں امام کو لائے بولے گاڑی کیا
مرتضیٰ ہے فقط تن میں کی ڈگڑا میں آپ پاری لگے میں فقط مرتضیٰ ہے فقط مرتضیٰ ہے میرے بندے یہ تسلسل دے نے جناب امیر المومنین کے متعلق اپنے علم اور ادراک دی پرانی آیات دی اصطلاح اس ادراک دی بنیاد تے کر رہا ہاں ولا کون
جی پنجواں شعر خطبہ تل بیان دا ترجمہ ہے جڑا خطبہ تل بیان ہے یہ کتاباں وچ ساجد رکن والے لکھے ثاقب لکھے قرآن دی قسمے علماء نے لکھے تے مولوی نس گئے تہاڈا رنگ تے نہیں اڑ گیا کسے دی پتھریاں پٹی گئیاں تے میں ملایا تے نہیں تے ٹانکا لاواں پیش کر سکتا ہوں کہ خطبۃ البیان بیٹا ہوا ہے جس وچ مولا علی علیہ السلام نے اپنے اختیارات کا اظہار کیا میں نے یہ کیا میں نے یہ کیا میں نے یہ کیا میں نے یہ کیا وہ جڑا مولا علی کام کیتا ہے اور بھی تیرے کول بھی ہوندا ہے اوتھے جبریل آ کے نوکر بندا ہے تے اوتھوں ہو کے اتھا جاوے تے انہاں فرشتیاں دا سید بندا ہے سردار تمراد سید علی دے کوئے دموچی درائی آخنا حضرت جبریل رضی اللہ نہیں جی وہ علیہ السلام جدو اینا دے موچی رضی اللہ نہیں آکھی نا سردارا رضی اللہ کی
کی ہے زلزلے زلزلے نو بھم با دے بھم اردو چاہ دے بھونچال اے جدو بھونچال ہوتا ہے بیبیاں بچے مائیاں نکے بٹے بچے ہوئے اگروں بھاج بے رب موکی دے گئے ہیں بھم باہر نکلا میں نہ کان لا کے سنیا کر زمین کم دیئے تے کم دیئے تے کر دی کی ہے مثلا کیا میں یار کائنات آلے محمد کی فضیلت دا بول ہے ہی نہیں یہ
اللہ ہی کائنات ہے جن کی تخلیق کا سبب ہے، یہ کی عادت ہے لکیر آ بھائی لکیر آ میری مجلس لاکی اچھا ہار پنڈ چ نا بہت مہربانی میرے پاس میرا بیٹا ہے اولاد زبان کرا ہر پنڈ چ نا کوئی چاند تجدید نگار ہو مجلس کے اختتام پر براتی بیٹھ کرے مجلس کس کی لگی ہے تیری میں دس دے لگی دی مجلس اس دی نہیں لگدی جڑا مجلس چپ کر کے بیٹھا رہے اسی بولتے پیا ساڈی لگی ہے کیا مایا
سے حالات بڑے عجیب ہیں. اس پرویل مشرف تو پہلے پڑھو مسیتی بھی جمعہ والے دن مولوی ہیں تقریرا کرنی بڑی کھلی تو علامہ اقبال مننا نہیں تو شیر پڑھنے آخر پوچھا رکھی وقت تیری داڑی نال تو بال بام دھماکے میں پوچھا لگتی ان کے داڑی لگ داڑی کا میں مخالف نہیں ایران والے دن داڑی بمکدار علم جتنا علم اتنی داڑی داڑی ہو بند کی حجت راہ بندہ پوچھے مولوی جی گرو کا ہی نال کریں آخر لسی نال داڑی کی دھوڑ نہ نکل گئی شریف لگ جائے لاہے گا
پنڈ دے دربار دی وجہ تو مثلا رجویا شریف فقیر دا دربار ہے رجویا سیال اجمیر انڈیا چلے جو اجمیر کلیر کوڑیا توسا بڑے سدیری شریف لگتا ہے اور ذرا مکے مدینے چلیے اتنے کی لگتا ہے مکہ مکہ لطف نہ پیسے واپس جڑے بھی دیتے جی مکہ